अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदा आपसे मुखातिब है। सहरी का वक्त है, एक और सहरी आप सबको मुबारक हो। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं, लेकिन खबर सिर्फ एक ही है जो पाकिस्तान के सोशल मीडिया को डोमिनेट कर रही है मैसिवली इंटरनेशनली। ये वायरल है, सर्कुलेट कर रही है, और वो खबर है जनाब पाकिस्तान के मोहतरम एहसन इकबाल साहब, प्रोफेसर हैं, डॉक्टर हैं, आका अरस्तू भी हैं। उन्होंने जो ऑक्सफर्ड के अंदर चंद चढ़ाया है, और ये ऐसा चंद चढ़ाया कि नीचे उतरने का नाम नहीं ले रहा। यानी एक लम्हे के लिए आप खुद सोचे ना, यानी ये बड़ी हैरानकुन चीज़ है कि जिधर जाते चंद चढ़ा देते हैं, यानी जिधर जाते खामोशी के साथ जाते हैं। मुझे और आपको कोई पता नहीं था एहसन इकबाल साहब किधर गए। हम वही सोच रहे थे कि जनाब अवानों में घूम रहे होंगे, चाय शाय पी रहे होंगे, ठीक ठाक एंजॉय कर रहे होंगे, लेकिन हमें किधर पता था वो बेचारे ऑक्सफोर्ड के अंदर मौजूद हैं, और वहां पर वो अगला बच्चा खड़ा है और वो बिल्कुल ला ला के उसने रखी हुई है। हमें क्या पता था कि एहसन इकबाल साहब इस वक्त ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में चारों तरफ से उन्हें घेरा गया है, और घेर कर एहसन इकबाल साहब को वो आईना दिखाया जा रहा है जिस आईने की वजह से पाकिस्तान के अंदर लोगों को मारा जा रहा था। यानी अपना मुंह साफ नहीं करना था, आईना भी तोड़ दिया और लोगों को भी मारना शुरू कर दिया। यानी हमें क्या पता था कि एहसन इकबाल साहब पर वहां पर बिल्कुल जुल्म और सितम हो रहा है, और बड़ी बुरी तरह से फंसे हुए हैं। ऐसे फंसे हुए हैं जैसे किसी बंदे को उठाकर कोई गायब कर दे। बिल्कुल ऐसे ही एहसन इकबाल साहब मौजूद थे, मुस्कुरा रहे थे, और जबरदस्ती की मुस्कुराहट थी। ये ऐसी मुस्कुराहट थी जो ना निकल रही थी ना अंदर जा रही थी। तो ऐसी सूरत हाल में एहसन इकबाल साहब फंसे हुए थे, हमें किसी को पता नहीं था। लेकिन ये भी हैरान कोई बात है कि जिधर जाते हैं ये ढोल अपने साथ, यानी खामोशी से जाते हैं लेकिन ढोल बाजे के साथ वापस आते हैं। अब देख लें, ऐसा महसूस होता है बाद औकात कि इनके गले में किसी ने ढोल डाला हुआ है। जिधर जाते कोई ना कोई मिलता है, इनका ढोल बजाना शुरू कर देता है। शहबाज शरीफ साहब खुफिया मुलाकात डिग्गी में बढ़कर जाने की, डिग्गी में बैठकर जाने की, वो भी जनाब वायरल होगी। आप अंदाजा लगा लें मियां नवाज शरीफ साहब वाकया कब का है, लेकिन अब जाकर वो ढोल बजना शुरू हो गया। वो जब नसीम अशरफ साहब ने किताब लिखी, उन्होंने कहा जनाब अमेरिकन प्रेसिडेंट आया और वो पाकिस्तान के जज के साथ लेटरिन में जाकर मिला कि जनाब मियां साहब के लिए कोई रास्ता खड़ो, मियां साहब को अपने सजा नहीं देनी। तो वो ढोल भी आज के दौर में आकर बजना शुरू हो गया है। तो जिधर जाते जनाब इनका ढोल बजता है, और खूब इनका ढोल बजते हुए नजर आता है। एहसन इकबाल साहब ने उसके ऊपर रद्द-ए-अमल दिया है, ये आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, कुछ थोक के हिसाब से रियासती अवार्ड्स हैं जो कि बांटे जा रहे हैं। ये तौहीन की जा रही है। लिटरली मैं आपको सच बता रहा हूं, ये रियासती अवार्ड्स की एक डेफिनेशन है, इसका एक इंपैक्ट है, इसका एक इंट्रोडक्शन है, ये एक तारुफ है कि आप जब कोई रियासती अवार्ड किसी इंसान को दिया जाता है, उसके कंट्रीब्यूशन होता है और वो सारी जिंदगी उसे अपनी छाती के ऊपर लहराता है। लेकिन अब जो रियासती अवार्ड दिए जा रहे हैं, पता नहीं देने वाला कौन है। यानी देने वाला भी बंदा कम से कम सोच सकता है, इनसे बेहतर बहुत सारे उसे डिजर्विंग अल्लाह दीता पेप्सी था। वो ठुमके लगाता था और तगड़े ठुमके लगाता था। हमने खुद अल्लाह दीता पेप्सी को ठुमके लगाते हुए देखा है। इन्होंने ठुमके भी नहीं लगाए। इन्होंने इन्हें अल्लाह दीता पेप्सी के व्यूज हैं, उसे लोग देखते हैं, उसे लोग सेलिब्रेट करते हैं, वो सेलिब्रिटी है। लेकिन ये जिन्हें अवार्ड बहुत सारों को दिए जा रहे हैं, ये तो यानी देखता ही कोई नहीं है, इनके व्यूज ही नहीं है, इनकी व्यूअरशिप ही कोई नहीं है, इनका नैरेटिव बयानिया या सोच माशरे के अंदर समझी ही नहीं जाती कि ठीक है, तारीख के दूसरे दाने पर खड़े हैं, लेकिन वो दिए जा रहे हैं। फिर एक और खबर आ रही है कि जनाब जनरल बाजवा साहब ने एक दफा पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को सिलेक्ट किया था, तो जनरल बाजवा साहब क्रिकेट टीम को सिलेक्ट किया था, तो आज मेरे ख्याल में बाजवा साहब को खुद भी टीम के अंदर खेलना चाहिए। यकीन माने कि ओपनर की कमी है, बाजवा साहब आ सकते हैं, फिर मिडिल ऑर्डर में जाएं। मेरे ख्याल में रिजवान के बाद जाकर बाजवा साहब को ही खेलना चाहिए, जो क्रिकेट का पट्टा हमारा गोल हो गया है और जो उसकी तबाही निकल गई है। नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बनी हुई है, 45 मिनट की वीडियो है, मेरे ख्याल में 45 की है या 22-25 मिनट की है, बहरहाल उस वीडियो को आप जाकर देखें। असद नामी ये नौजवान है, लड़का है, इसने एहसन इकबाल साहब को छोड़ा ही नहीं कुछ। एहसन इकबाल साहब के पास डिफेंड करने के लिए ये था कि इमरान खान वो तालिबान खान है, वो पठान है, मुझे गोली लग गई थी, मुझे मार दिया था। यानी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर लिबरल डेमोक्रेसी के ऊपर जाकर, और साउथ साउथ डायलॉग और नॉर्थ नॉर्थ डायलॉग के ऊपर जब जाकर आप बातचीत कर रहे हैं, और खासतौर पर साउथ साउथ डायलॉग के ऊपर आपका ओपिनियन ये है कि जो भी डेवलपिंग स्टेट्स है, डेवलपिंग कंट्रीज, यानी हमारे जैसे जो मंगू है, मंगू मुल्क है, ये मंगू इसलिए है, एहसन इकबाल साहब का आर्गुमेंट ये था कि पूरी जो डेवलप्ड स्टेट है, जो सरमायादार हैं, वो हमारा पैसा चूस लेते हैं, या उन्होंने हमें वल्नरेबल किया हुआ है, वो हमारी डोरे खींचते हैं, इस वजह से हम कोलैप्स कर जाते हैं। बहुत हद तक यानी उस आर्गुमेंट पर बहस हो सकती है, बल्कि जॉन पर्किंस की किताब भी है, द इकोनॉमिक हेडमैन, बहुत सारी चीजें उससे भी निकलती हैं। लेकिन ये डिबेट उस तरफ जा रही है लिबरल डेमोक्रेसी के ऊपर, लेकिन वहां पर भी उन्हें अडयाला जेल के अंदर बैठा हुआ इमरान अहमद खान नियादी है, वो याद आ रहा है। एहसन इकबाल साहब ने फौरी तौर पर पिछली पंट की पतलून में से कार्ड निकाला, उन्होंने कहा जनाब वो तालिबान खान है, लिहाजा वो लिबरल डेमोक्रेसी डेमोक्रेटिक मॉडल के अंदर तो आ ही नहीं सकता। देखिए जी, इंतहा पसंदाना सोच है, और वो उस तरफ जा रहा है। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप भी जानता है कि जब उसके सामने खान बैठा था टांग पर टांग रख के, तो खान ने ट्रंप को बताया था कि भाई तू तेरा दिमाग थोड़ा सा चल रहा है, लिहाजा चल ले, तू इस बात को समझ के अफगानिस्तान के अंदर तू जंग नहीं जीत सकता, तो हारेगा वहां पर, इससे पहले जूतियां पड़ी, लिहाजा वहां से विड्रॉल करें, वहां से बाहर निकले, अफगानों की तारीख को आप नहीं जानते, लिहाजा चल ले, वहां से बाहर आ जा। तो फिर ट्रंप ने उसके बाद कहा कि ये ठीक कह रहा है, ये बंदा ठीक कह रहा है, ये समझदार बंदा है, और ट्रंप वहां से बाहर निकला है। और वही बातें वो ज़ेलेंस्की को जब वो जूते मार रहा था, उस वक्त वो बहरहाल समझा रहा था। तो उस डिबेट के अंदर भी, ऑक्सफोर्ड के अंदर भी, अगर एहसन इकबाल साहब को ये महसूस हो रहा है कि कोई सामने खड़ा होकर एक नौजवान
ایک احسن اقبال صاحب کی آدھی عمر کا بھی نہیں ہے، وہ انہیں لا لا کر، یعنی احسن اقبال صاحب کا ایک بڑا لمبا دہائیوں پر مبنی پولیٹیکل کیریئر ہے، لیکن حالات اگر یہاں پر پہنچ گئے ہیں کہ اگر وہ میرے خیال میں 26-23 سال کا وہ نوجوان لڑکا وہاں پر کھڑے ہو کر آئینہ دکھائے، کھڑے ہو کر بتائیں کہ جناب آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ فیشسٹ انسان ہیں، فیشسٹ رجیم کے ساتھ کھڑے انسان ہیں، تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ ختم ہو چکے ہیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک بچے نے شور ڈال دیا تھا کہ بادشاہ ننگا ہے، اور بادشاہ کو پتا چل گیا تھا کہ جناب میں ننگا ہوں۔ تو یہ بالکل ایسی ہی صورتحال ہے جو احسن اقبال صاحب کے ساتھ ہوئی ہے، اور اس کے بعد احسن اقبال صاحب نے جتنا اس بچے نے کمنٹری کی تھی، جوان نے بولا تھا، اس سے آدھا بھی نہیں بولا۔ میں نے یقین مانے برطانیہ کے اندر ایک دو فیملیز ہیں میری جاننے والی ہیں، دوست ہیں، میں نے ان سے پوچھا کہ جناب وہ بچہ گھر گیا ہے، پہنچا ہے گھر، انہوں نے کہ کیا بیوقوف باتیں کر رہے ہو یار، وہ تو بڑا پراؤڈلی گھر آیا ہے، ڈیبیٹ کرتا ہے، بات چیت کرتا ہے، سوال پوچھتا ہے۔ میں نے کہا جی ہمارے یہاں تو ایسا نہیں ہوتا، ہمارے یہاں سوال کرنے کا مطلب یہ ہے کہ تسی شام کو آپ گھر نہیں جائیں گے، آپ کہیں اور جائیں گے لیکن گھر نہیں جائیں گے۔ تو میں نے کہا ہمارے یہاں نیو نارمل یہی ہے کہ اگر آپ نے سوال پوچھ لیا یا آپ نے کوئی اس طرح کی تنقید کر لی، یا کوئی آپ نے تاریخ یا حقائق کھول کر رکھ دیے، تو واپس شام کو لالا تو گھر نہیں جائے گا، تو پھر تو کہیں اور جائے گا۔ تو لہٰذا یہ پاکستان کے اندر سوچ موجود ہے۔ اب ناظرین، اس کے اوپر جو نوجوان ہے اس نے یہ بھی بتایا احسن اقبال صاحب کو، انہوں نے کہا جناب آپ یہ جو بات کر رہے ہیں یا اینٹائی اس چیز کے کھڑے ہیں کہ جو لبرل ڈیموکریسی ہے وہ پریویل نہیں کر سکتی، آپ ٹھیک سائڈ پر کھڑے ہیں، چونکہ آپ نے پاکستان کے اندر یہ ظلم کیے ہیں۔ اس نے بھارت کی مثال دی ناظرین، اسی کے اندر وہ انڈیا کی مثالیں دے رہا ہے کہ انڈیا کیسے پروگریس کیا، انڈیا کیسے آگے بڑھا، پھر وہ کمپیریزن پاکستان کے ساتھ کر رہا ہے، اور بار بار یہ کر رہا ہے کہ انتخابات ہوئے، الیکشنز ہوئے، مینڈیٹ دیا گیا، الیکشن لڑنے دیا گیا، صحافی نہیں مارے گئے، صحافی نہیں قتل ہوئے، لوگ نہیں اٹھائے گئے، ایک ڈیبیٹ اس معاشرے کے اندر ہونے دی گئی، وہ معاشرہ پروان چڑھتے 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 آج وہ چائنا کے مقابلے کھڑا ہے، آج وہ امریکہ کے اندر جاتا ہے تو وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ٹرمپ بھی حیران رہ جاتا ہے کہ کسی ملک کا وزیر اعظم مجھ سے ملنے آیا ہوا ہے۔ آج انڈیا کی دنیا بھر میں ایک سے ہے، ان کی چھاپ ہے، ان کی کرکٹ ٹیم کو دیکھیں، ان کی باڈی لینگویج، ہمارا تو کہتے ہیں نا یا تو ون ہے یا تو لن ہے، تو وہ دنیا بھر میں وہ پہلے جا رہے ہیں، وہ دنیا بھر کے تباہی نکالے جا رہے ہیں۔ تو وہ کرکٹ ٹیم کو دیکھیں، ان کے بالی ووڈ کو دیکھیں، ان کی شخصیات کو دیکھیں۔ ہمارے وہ سہیل بڑائی صاحب نے پچھلے دنوں سونم کپور کے ساتھ جا کر تصویر بنائی تھی، میں بڑا حیران ہو رہا تھا کہ سونم کپور کو کم از کم خیال کرنا چاہیے تھوڑا سا، لیکن بہرحال ہوتا ہے، بعض اوقات انسان سے ہو جاتا ہے۔ احسن اقبال صاحب نے اس کے اوپر جناب ٹویٹ کیا ہے، آکسفورڈ یونین ڈیبیٹ میں بحث کا آغاز ایک طالب علم کے ذریعے موضوع کے تعارف سے ہوتا ہے۔ میرے مخالف بحث کا آغاز ایک پی ٹی آئی کے حامی طالب علم اسد نے کیا ہے، جو کہ عمران خان کو چانسلر بنانے کی ناکام مہم چلا چکا تھا۔ اب یہ احسن اقبال صاحب کس کو کے بارے میں بات چیت کر رہا ہے؟ ہماری ایک حکومتی وزیر، ایک نوجوان پڑھا لکھا ہائیلی کوالیفائڈ بچہ جو کہ ارلی 30s میں ہے، اس کے بارے میں ہمارے جو ارسطو صاحب ہے وہ بات چیت کر رہے ہیں۔ اس نے پاکستان کو ایک بدماش ریاست کے طور پر پیش کیا اور عمران خان کو لبرل جمہوریت کا چیمپئن بنا کر یہ تاثر دیا کہ انہیں انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ افسوس کی بات ہے کہ پی ٹی آئی کے حامی اپنے لیڈر کی کرپشن کا دفاع کرنے کے لیے بین الاقوامی فورمز پر اپنے ہی ملک کو بدنام کر رہے ہیں۔ That's funny. I mean, یا تو یہ سوچتے نہیں ہیں یا پتہ نہیں مسئلہ کیا ہے۔ دیکھیں جی، دنیا نے ہمیں کہا ہے کہ آپ جمہوریت میں جو بدترین دنیا کی 10 جمہوریتیں ہیں نا، اس کے اندر ارسطو صاحب کھڑے ہیں، یعنی ہم اس کے اندر شامل ہوتے ہیں۔ یہ کل پرسوں سروے آیا ہے ڈان اخبار کے اندر کہ پاکستان دنیا کی دہشت گرد ترین ملکوں کی فہرست میں شامل ہو گیا ہے۔ یہ آج کی خبر ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہم پر پابندیاں لگانے جا رہے ہیں۔ دنیا بھر کی لچڑ بھی کوئی انویسٹ نہیں کر رہا اس ملک کے اندر، دھیلے کی انویسٹمنٹ اس ملک کے اندر نہیں ہے۔ احسن اقبال صاحب پتہ نہیں یار، دس از فنی، یعنی ہم پتہ نہیں کیوں سمجھتے کہ دنیا ہمیں جانتی نہیں ہے یا دنیا ہمیں پہچانتی نہیں ہے۔ دیکھیں، لوگ ہمیں جانتے ہیں، ہماری جڑوں سے واقف ہیں، وہ ہماری اوقات بھی جانتے ہیں۔ اب ناظرین، یہ ایوارڈ جو دیے جا رہے ہیں، افسوس یہ ہے اللہ دیتا پیپسی ٹھمکے لگا کر پاگل ہو گیا، لیکن اسے ایوارڈ نہیں ملا۔ یہ ملک میرٹ کا نہیں ہے۔ اگر آپ نے کرائیٹیریا یہ بنانا ہے ریاستی ایوارڈ دینے کا، تو پھر سب سے زیادہ ڈیزرونگ اللہ دیتا پیپسی ہے، اسے احتجاج کرنا چاہیے، اسے کرنا چاہیے، اسے کہنا چاہیے کہ مجھے میرا ریاستی ایوارڈ دینا چاہیے۔ یہ جناب ایوارڈ دیے جا رہے ہیں مسٹر حسن ایوب صاحب کو۔ حسن ایوب جو خود کو راوی کہتے ہیں، حسن ایوب بطور جرنلسٹ کون سی انویسٹیگیٹو سٹوری ہے، کون سی کہانی ہے، کون سا ان کا تجزیہ ہے، کون سی انہیں دنیا کی سمجھ ہے۔ حسن ایوب ٹھیک ہے، وہ اپنے طور پر ایک صحافی ہیں، بہرحال انہیں ٹاؤٹ بھی سوشل میڈیا پر کہا جاتا ہے، لیکن واٹ میرٹ، کون سا میرٹ ہے جس کے اوپر وہ کوالیفائی کرتے ہیں۔ ناظرین، یہاں پر ایک نام لکھا گیا ہے مسٹر کامران حامد راجہ صاحب۔ یہ بالکل ڈیزرونگ ہیں، ان کا میرٹ بھی بنتا ہے اگر میں غلط نہیں ہوں تو۔ اور یہ جو اے وی ٹی چینلز ہیں، خبر نیوز ہے اور مختلف جو چینلز ہیں، یہ ان کے روح رواں ہیں، یہ چلاتے ہیں۔ اور میں نے خود دیکھا ہے کہ خبر پختونخوا اور پاکستان کے وہ تمام تر علاقے، کشمیر کے بھی بہت سارے علاقے جہاں پر میڈیا موجود نہیں ہے، یہ چینل وہاں سے رپورٹنگ کر رہا ہے، بلکہ وہاں پر جرنلسٹوں کو پے کرتا ہے، وہاں سے رپورٹس بن کر آتی ہیں۔ تو یہ کسی حد تک یا لارجلی یہ ڈیزرونگ ہیں۔ مس انیکا نثار ریسنٹلی ARY نیوز پر انہیں لگایا گیا ہے،
اور ان کے بارے میں بھی تاثر یہ ہے کہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہیں. منیف فاروق صاحب تو خیر آپ جانتے ہیں, ان کے تعارف کی ضرورت نہیں. کامران شاہد, اگین یہ بندہ اغوا کاروں کی انٹرویوز کرتا رہا ہے جی, بندے کو اٹھائیں, ماریں, کٹیں, اور اس کے بعد یہ فلم ڈائریکٹر, اور جی لیڈیز اینڈ جینٹلمین ویری مچ ویلکم, عمر ڈار ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ تاریخ کھلے گی تو یہ بڑے بدبودار کردار ہوں گے. نصر اللہ ملک صاحب میرے لیے قابل قدر ہیں, لیکن ہسٹری کے بڑی غلط سائڈ پر کھڑے ہیں. مزمل سہر وردی صاحب, تو یعنی تمام ان لوگوں کو دیے جا رہے ہیں جو اس وقت ایک مخصوص قسم کا بیانیہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے خلاف لے کر جا رہے ہیں. بے شک کسی کی پسند ہو سکتا ہے, لیکن ریاستی ایوارڈ نہیں. ریاستی ایوارڈ ان لوگوں کو دیں جنہوں نے میڈیسنز کے اندر کوئی ترقی کی ہو, جنہوں نے کوئی پاکستان کا اسٹیٹ کا ریاست کا بیانیہ انٹرنیشنلی بنایا ہو, جن کا کوئی بین الاقوامی امپیکٹ ہو, جنہوں نے دنیا بھر میں پاکستان کے لیے کوئی کردار ادا کیا ہو, تاکہ وہ میڈل لے کر جائیں تو لوگ ان کے لیے تالیاں بجائیں. حالانکہ وہ میڈل لے کر جائیں, جب یہ سوشل میڈیا پر تصویر شیئر کریں گے تو نیچے گالم گلوچ ہوگی. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.